کسی ایسے کھیل کر کھیل رہا آپ کا پاکستان زندہ باد ہے اس سے ہمیں کوئی اعتراض نہیں لیکن ہمارا ہندوستان زندہ باد تھا زندہ باد ہے اور زندہ باد رہے گا ہندوستان زندہ باد ہندوستان زندہ باد ہندوستان زندہ باد ہندوستان زندہ باد بکواس بند کر جب تک تو ہندوستان مردہ باد نہیں کہے گا ہمارے لوگوں کو کیسے یقین ہوگا کہ تو پکا مسلمان ہے اس ملک سے زیادہ مسلمان ہندوستان میں ہیں ان کے ہونٹ اور دلوں کی دھڑکنیں ہمیشہ یہی کہتی ہے ہندوستان زندہ باد تو کیا وہ پکے مسلمان نہیں ہے تقریریں بند کر اگر تو ہندوستان مردہ باد نہیں کہے گا تو سکینہ کو حاصل نہیں کر سکتا بس بہت ہو گیا اگر میں اپنے بیوی بچوں کے لیے سر جھکا سکتا ہوں تو میں سب کے سر کاٹ بھی سکتا ہوں